टॉपिक है वो इंतहाई इम्पोर्टेंट टॉपिक है। प्लीडिंग्स के हवाले से टॉपिक है। प्लीडिंग्स क्या होती हैं और इसके साथ साथ प्लीडिंग्स के असूल क्या हैं और इसके साथ साथ प्लीडिंग्स कहा किसे जाता है, इसका तारीखी पस मंज़र क्या है और इसके साथ साथ जो है डेफिनेशन ऑफ प्लीडिंग और इसके साथ साथ डिस्क्राइब इट्स नेसेसरी कंटेंट्स विद डिटेल, व्हाट इज़ प्लेंट, डेफिनेशन ऑफ प्लेंट और जर्नल रूल्स एंड ऑब्जेक्ट्स ऑफ प्लेंट और इसके साथ साथ जो फैसला जात हैं अदालती तनाजुर में जो प्लीडिंग्स के हवाले से हैं वो डिस्कस करेंगे। ये वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है तमाम मेरे यंग लायर्स वकला के लिए, सिविल जो दीवानी के अपना काम कर रहे हैं। प्लीडिंग्स क्योंकि ये बड़ा बेसिक चीज़ है, इसको समझना बड़ा ज़रूरी है। तो इसके साथ साथ जो चीज़ें हम डिस्कस करेंगे वो सिविल जज के एग्ज़ाम और LLB के एग्ज़ाम और तमाम लॉ स्टूडेंट्स के लिए वगैरह वगैरह बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो हो सकती है। बिला तखीर अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। प्लीडिंग असल में है क्या? प्लीडिंग जो है वो बेसिकली शुरू हुई है जब शेर शाह सूरी के दौर में इसको बाकायदा तौर पे अदालत में जो है वो तहरीरी शक्ल में एक जो इसकी शुरुआत कर दी गई प्लीडिंग्स की। और मतलब कोई दावा होता था तो उसको तहरीरी शक्ल में अदालत में पेश किया जाता था और तहरीरी शक्ल में उसका जवाब दिया जाता था। इसके साथ साथ ये जब बर-ए-सगीर पाको हिंद के मामलात थे, जब अंग्रेज़ की हुकूमत थी, ये उस दौर के उसके बाद फिर ये मुसलसल जो है वो जारी रहा ये मामला और प्लीडिंग्स जो है वो बाकायदा एक मुनज़्ज़म शक्ल इख्तियार कर गई। और 1908 में CPC जो है ये मुतारफ़ करवाई गई अंग्रेज़ दौर की तरफ से। अंग्रेज़ ने जो है वो अपना इसको मुतारफ़ करवाया और जो अब तरमीम मुतअद्दिद तरमीम के साथ हमारे पास मौजूद है और हम वही लॉ जो है अभी तक इस्तेमाल कर रहे हैं। तो मैं बिला तख़ीर डिस्कस करता हूँ ब्रीफ डिस्क्रिप्शन अबाउट द टॉपिक। ये जो टॉपिक है वो बेसिकली प्लीडिंग्स के हवाले से है। प्लीडिंग जो है ऐसा कोई भी मुद्दई का दावा जो अदालत में वो दायर करता है अपनी तहरीरी शक्ल में, अदालत में कोई भी अदालत में कोई अपना दावा पेश करता है, इल्तिजा पेश करता है, इसकी जो है उसको जो है वो प्लीडिंग कहा जाता है। इसके साथ साथ प्लीडिंग जो है रिटन स्टेटमेंट एंड प्लेंट, जो दावा दायर करता है उसको प्लेंट हम अपनी ज़बान में कहते हैं, जो जवाब दावा आता है उसको हम रिटन स्टेटमेंट कहते हैं। और इसके साथ साथ प्लीडिंग्स के साथ कुछ ऐसी दस्तावेज़ात और भी शामिल होती हैं जिसको हम प्लीडिंग्स कह सकते हैं। लेकिन इसमें पस मंज़र में जो है जो भी मुकदमा दायर होता है वो दो फरीक होते हैं, एक मुद्दई फरीक, दूसरा होता है डिफेंडेंट फरीक, मुद्दा अलैह फरीक। जो मुद्दई होता है उसको प्लेंटिफ कहते हैं, जो दावा दायर किया जाता है उसको प्लेंट कहते हैं, जो डिफेंडेंट होता है, जो मुद्दा अलैह होता है उसको डिफेंडेंट। और इसके साथ साथ हर दो फरीकैन के दरमियान बाकायदा तौर पर शहादत होती है, जरा होती है, बहस होती है, उसके बाद अदालत जो है मुकदमा का फ़ैसला सादर करती है। ये तरतीब मुकदमा है। इस तमाम तरतीब के अंदर जो भी तहरीरी मारूज़ात पेश की जाएंगी, जो भी अराइज़ नफीसी होगी, अराइज़ नवीसी होगी और दावा नवीसी होगी, जवाब दावा और इसके साथ साथ जवाबुल जवाब होगा, इस सब को हम प्लीडिंग कहते हैं। आगे आते हैं कि इनकी रेलिवेंट प्रोविजन कौन कौन सी है। रेलिवेंट जो इनकी प्रोविजन है बेसिकली जो इसकी डेफिनेशन CPC में डिफ़ाइन की गई है वो की गई है ऑर्डर 6 रूल 1, 2, 3, ये प्लीडिंग्स के मुतालिक है। इसके साथ साथ ऑर्डर 6 रूल 16, रूल 17 प्लीडिंग्स में तरमीम से मुतालिक है। और तरमीम से मुतालिक मतलब इसमें कोई चीज़ प्लीडिंग में ऐड करनी हो तो वो किस तरह की जाती है। ऑर्डर जो 7 है रूल उसका 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 जो हैं वो दावा से मुताल्लिक हैं कि दावा किस तरह होगा। ऑर्डर जो 8 है उसका रूल जो है 1, 2, 3, 4 जवाब दावा से मुताल्लिक हैं। ये तो हो गई रेलिवेंट प्रोविजंस। अब आते हैं मीनिंग्स। लफ्जी मैनीस के क्या हैं? लफ्जी मैनीस को हम कह सकते हैं फरीक मुकदमा का बयान या इल्तिजा कह लें। इसके साथ साथ मुकदमा का तहरीर करना, तहरीरी तौर पे कोई मुकदमा पेश करना, दावा या जवाब दावा तहरीरी तौर पे, मुद्दई या मुद्दा अलैह की तरफ से अदालत से रुजू करना, किसी मुकदमा में फरीकैन के तमाम बयानात, उसको हम प्लीडिंग कह सकते हैं। ये तो हो गया लफ्जी मनी। अब आ जाते हैं डेफिनेशन ऑफ प्लेंट या प्लीडिंग्स। प्लीडिंग्स का जो एक लफ्ज़ है जिससे
جو پلیڈنگ کا لفظ ہے اس کا اردو میں کوئی متبادل نہیں ہو سکتا، اس لیے اس کا جو وسیع و عریض مطلب ہے یا مفہوم ہے اس تک کوئی لفظ نہیں پہنچ سکتا، لہٰذا مختصراً ہم کہہ سکتے ہیں کہ مدعی کی طرف سے تحریری الزامات ایکوزیشنز اور مدعا علیہ کی طرف سے جو مدعی کی طرف سے تحریری جو آبجیکشنز ہیں پیش کرنا ریٹن صورت میں عدالت میں، اس کو ہم پلیڈنگ کہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ ڈیفینیشن میں کچھ کیس لاز بھی آگے ڈسکس کریں گے، اس کے رولز آبجیکٹس وغیرہ بھی ڈسکس کریں گے۔ میں نے یہ کچھ نوٹس کی شکل میں تحریر کیے تھے۔ مدعا علیہ کی طرف سے جو الزامات اور اعتراضات کا تحریری جواب دیا جاتا ہے، جو مدعا علیہ مدعی کے جواب دیتا ہے تحریری شکل میں، یا اس کا جواب وہ تسلیمی ہو یا انکاری ہو، وہ انکار کر دے یا تسلیم کر لے، کچھ حصہ تسلیم کر لے یا تمام جو ہے کچھ حصے کا انکار کر دے۔ آرڈر جو ہے 6 رول 1 ضابطہ دیوانی کے مطابق، سی پی سی کے مطابق پلیڈنگ سے مراد پلینٹ اور جواب دعویٰ ریٹن سٹیٹمنٹ ہیں، بس دیٹ از دا ڈیفینیشن ان دا سی پی سی۔ تاہم پلیڈنگ کی یہ تعریف جو کوئی ناکافی ہے اس کو ہم کہہ سکتے ہیں، اس لیے عدالتوں نے اعلیٰ عدالتوں نے اس پر بڑے فیصلے دیے ہیں۔ یہ فیصلے میں ڈسکس کر دیتا ہوں آپ کے ساتھ۔ جسٹس تنزیل الرحمان صاحب کے مطابق معروضات جو ہیں، معروضات میں معروضات عرضی دعویٰ، جواب دعویٰ مزید اور جواب الجواب شامل ہے۔ کچھ اہم مقدمات اور بھی ہیں اس کے حوالے سے۔ درخواست زیر آرڈر 12 رول 2 اور اس کا جواب بھی پلیڈنگ کہلاتا ہے، 2007 ایس سی ایم آر پیج 569۔ درخواست زیر آرڈر 7 رول 11 پلیڈنگ تصور ہوگی، یہ پی ایل ڈی 1960 کراچی پیج 175۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جواب الجواب اور اس کا جواب بھی پلیڈنگ کے زمرہ میں آئے گا۔ یہ کہتی ہے جی پی ایل ڈی 1958 لاہور پیج 169۔ اچھا جی، اس کے بعد جو ہے دعویٰ سے مراد مدعی کا تحریری بیان ہے جس کے ذریعے وہ کسی دیگر شخص کے خلاف اپنا حق کو قائم کروانا چاہتا ہے اور جس کے ذریعے وہ اپنے حق کو تسلیم کرنا چاہتا ہے یا اپنا حق حاصل کرنا چاہتا ہے، وہ پلیڈنگ کہلاتا ہے۔ جواب دعویٰ کیا ہوتا ہے؟ مدعی کے دعویٰ کے جواب میں جو مدعا علیہ ہوتا ہے اس کا تحریری بیان جو ہوتا ہے، یا تو وہ دعویٰ کی تائید کرتا ہے یا تردید کرتا ہے ریٹن شیپ میں، اس کو ہم جواب دعویٰ کہہ سکتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد جو ہے مزید جب عدالت میں اپنا تحریری جواب یعنی جواب دعویٰ داخل کرتا ہے تو کوئی اگر نیا نقطہ سامنے آ جاتا ہے جس کے جواب مدعی کو دینا ہوتا ہے، اگر جواب دعویٰ میں کوئی نقطہ نیا جو ہے وہ نظر آ جاتا ہے یا کوئی ایسا نقطہ سامنے آ جاتا ہے جس کا جواب دینا مدعی کو ضروری ہوتا ہے تو مدعی پھر اس کا جواب داخل کرے گا، اسے جواب الجواب کہا جائے گا، ریپلیکیشن کہا جاتا ہے۔ یہ کہتی ہے جی سپریم سی ایل سی 2004 پیج 713۔ اچھا جی، اس کے بعد ایک اور سائٹیشن ہے، اگر کوئی پلیڈنگ میں کچھ نہ لکھا گیا ہو تو اس پر داد رسی نہیں مل سکتی، یہ کہتی ہے جی سی ایل سی 2007 پیج 462۔ اچھا جی، اس کے بعد آتا ہے پلیڈنگ بذات خود شہادت نہ ہے، نہ ہی شہادت کا نعم البدل ہو سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بلکہ داد رسی کرنے کے لیے شہادت دی جانا لازمی ہے، بغیر ثبوت کے محض پلیڈنگ کی بنیاد پر کوئی دعویٰ ڈگری نہیں کیا جا سکتا۔ یہ پی ایل ڈی ہے جی 1992 پیج ہے جی 535۔ اچھا جی، اس کے بعد ہم جلدی ویڈیو بہت لمبی ہو گئی ہے، بنیادی جو فنڈامنٹل رولز آف پلیڈنگ ہیں وہ ڈسکس کر لیتے ہیں۔ وہ کون سے ہیں جی؟ پلیڈنگ سادہ اور آسان زبان میں ہونی چاہیے، بالکل صحیح بات ہے۔ تکنیکی جو ہیں وہ زبان استعمال نہیں کرنی چاہیے کہ تکنیکی طور پہ کوئی مشکلات پیش آ جائیں۔ واقعات کا مختصر مگر جامع ذکر ہونا چاہیے، واقعات کو قانون اور شہادت کا ذکر اور وضاحت کرنی چاہیے، ضروری لوازمات جو بھی ہیں اس کا مختصر مگر جامع ذکر موجود ہو، اس کے ساتھ وغیرہ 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 بھی اس کے رولز ہیں، مطلب کچھ بھی ایڈ کیا جا سکتا ہے۔ اعلیٰ عدالتوں کے جو نمایاں فیصلہ جات ہیں ان کے مطابق یہ ضروری ہے کہ تمام متنازع امور عرائض نویسی میں لکھے جائیں۔ اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ عرائض نویس میں ایک
واقعہ درج کیا جائے اور دوسرا واقعہ آئندہ ارائز نویس میں. یہ 1984 CLC پیج 3221. اس کے ساتھ ایک اور سائٹیشن ہے جی. جو پلیڈنگ ہے اس کی معیاری ڈرافٹنگ کے لیے ضروری ہے کہ داد رسی کو الگ الگ طلب کیا جائے. یہ ہے جی 1989 CLC پیج 1889. اس کے ساتھ ایک اور سائٹیشن ہے. ایسے اہم اور ضروری واقعات بیان کیے جائیں جن سے بنائے مخاصمت پیدا ہوتی ہو. مطلب کوئی وجہ کاز آف ایکشن پیدا ہوتی ہو یا وجہ کوئی. یہی اصول جواب دعویٰ کے بارے میں بھی ہے. یہ 2003 MLD پیج 954. اور اس کے ساتھ پلیڈنگ میں واقعات بیان کیے جائیں، شہادت کا ذکر نہ کیا جائے. یہ ہے جی 2005 YLR پیج ہے جی اس کا 2623. اس کے ساتھ ایک اور سائٹیشن ہے. اگر دعویٰ میں بنائے دعویٰ کب اور کیسے پیدا ہوئی درج نہ کیا گیا، ایسا عرضی دعویٰ آرڈر 7 رول 1 کی خلاف ورزی پر مبنی ہوگا. دیٹ از ویری امپورٹنٹ. یہ ہے جی YLR 2006 پیج 711. اچھا جی. اس کے بعد اگر پلیڈنگز میں کوئی امر تسلیم کیا گیا ہو تو وہ واپس نہیں ہو سکتا. PLD 2007 لاہور پیج 300. اچھا جی. اس کے بعد فری کین پلیڈنگز کے پابند ہوتے ہیں، اس سے منحرف نہ ہو سکتے ہیں. NLR 2008 SLJ پیج 181. یہ ہو گئے جی تمام میں نے پلیڈنگز کے حوالے سے اس کے رولز، اس کی ڈیفینیشنز، یہ تمام چیزیں میں نے ڈسکس کر دی ہیں. یہ انشاءاللہ نیکسٹ جو ہوگی ہماری ویڈیو وہ امینڈمنٹ کے حوالے سے ہوگی کہ دعویٰ میں پلیڈنگز میں ترمیم کس طرح کی جاتی ہے، کس ریلیونٹ پروویژنز کے تحت کی جاتی ہیں. یہ تمام چیزیں ہم آئندہ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے.